اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ چاند نکلنے کی دعا، ماہ ذوالحج کے چاند کو دیکھنے کی دعا، اور اس وقت بھی آپ اس دعا کو پڑھ سکتے ہیں اور یکم ذوالحج کے دن بھی اس دعا کو پڑھ سکتے ہیں۔ اس دعا کو 10 مرتبہ جو ہے وہ پڑھنا ہے۔ یہ اسم اعظم ہے، یہ عظیم دعا ہے کہ جس کے صدقے میں پروردگار آپ کی ساری دعائیں قبول فرمائے گا، اس لیے کہ یہ مہینہ ماہ ذوالحج، عید الاضحیٰ، عید غدیر، عید مباحلہ، یعنی عظیم دنوں کا مہینہ ہے۔ ان ایام میں دعائیں قبول ہوتی ہیں، لہذا اس دعا کو پڑھیں۔ اشہد اللہ الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ، لہ الملک ولہ الحمد، بیاد الخیر وہو علی کل شئین قدیر۔ یہ بڑی مشہور دعا ہے، اس کو 10 مرتبہ پڑھیں اور اس کے بعد دعا مانگیں تو پروردگار آپ کی دعا کو قبول فرمائے گا۔